بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت بڑی اپ ڈیٹ ہے۔ جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب جانا چاہتے تھے اور فلائٹس کھلنے کا انتظار کر رہے تھے، ان کے لیے فلائٹس مکمل طور پر بحال ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے تھم نیل پر پڑھ لیا ہوگا کہ تمام ممالک کے لیے فلائٹس بحال، یہ فلائٹس کی شرط پر کی گئی ہیں۔ اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں، تو ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دی گئی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں، تاکہ جو لوگ بھی فلائٹس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں کہ فلائٹس کب بحال ہوں گی، ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے۔ تو آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ فلائٹس مکمل طور پر بحال ہو چکی، لیکن صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے جن لوگوں نے ویکسین کی دونوں ڈوزز سعودی عرب سے لگوائی ہوں گی، یعنی جو اقامہ ہولڈرز تھے سعودی عرب سے دونوں ویکسین کی ڈوزز لگوا کے آئے تھے، صرف اور صرف ان کے لیے فلائٹس ابھی تک بحال ہوئی ہیں۔ ابھی نیو ورک ویزا یا وزٹ ویزا والوں کے لیے فلائٹس بحال نہیں ہوئی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ۔ ایسی مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔